او بیان ضرورت عطف علی قوله بیان تغییر ای البیان الحاصل بطریق الضرورت وهو نوع بیان یقع بما لم یوزع له ای السکوت اذ الموضوع للبیان هو الکلام دون السکوت وهو اما ان یکون فی حکم المنطوق. بھئی آپ نے پڑھا تھا کہ بیان جو ہے وہ پانچ قسم پر ہے، یا وہ بیان تقریر ہوگا، یا بیان تفسیر، یا بیان تغییر، یا بیان ضرورت، یا بیان تبدیل. ان میں سے پہلی تین قسمیں یعنی بیان تقریر، بیان تفسیر اور بیان تغییر کی بحث مکمل ہوئی. آج ہم بیان ضرورت اور بیان تبدیل کے بارے میں پڑھیں گے. بھائی تو شارح بتلا رہے ہیں متن میں کیا آیا، او بیان ضرورت، یا بیان ضرورت ہوگا، وہ بیان ضرورت ہوگا. عطف علی قولہ بیان تغییر، یہ عطف ہے مصنف مات کے قول یعنی ماتن کے قول بیان تغییر پر. ایل بیان الحاصل بطریق الضرورت، یعنی وہ بیان جو حاصل ہو ضرورت کے طریقے پر. اس عبارت کے ذریعے شارح یہ بتلانا چاہتے ہیں کہ یہ جو بیان ضرورت، یہ جو بیان کی اضافت ہے ضرورت کی طرف، یہ اضافت ہے سبب کی طرف. بھائی بیان کی جو اضافت ضرورت کی طرف ہے، یہ کس کی طرف ہے؟ اپنے سبب کی طرف ہے. ای بیان بسبب الضرورت، وہ بیان جو کس وجہ سے ہو؟ ضرورت کے سبب سے ہو. تو یہ اضافت ہوئی مسبب کی اپنے سبب کی طرف ہوئی. جبکہ باقی جتنی اضافتیں ہیں یاد رکھیے، بیان کی، بیان تقریر، بیان تفسیر وغیرہ، ان سب میں اضافت ہے عام کی خاص کی طرف. ان میں اضافت ہے عام کی خاص کی طرف. مثلا بیان عام ہے اور تقریر خاص ہے، بیان عام ہے اور تفسیر خاص ہے. بھائی کہ وہ اس کی قسموں میں سے ہے، تو ان میں اضافت ہے عام کی خاص کی طرف. البتہ یہاں اضافت جو ہے اضافت الشیء الی سببہ کے قبیل سے ہے، کہ شے کی اضافت اپنے سبب کی طرف کی جا رہی ہے. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ ایل بیان الحاصل بطریق الضرورت، کہ وہ بیان جو حاصل ہو ضرورت کے طریقے پر، یعنی ضرورت کے سبب سے، ضرورت کی وجہ سے حاصل ہو. وہ نوع بیان یقع، اور وہ ایک نوع بیان ہے یقع جو واقع ہو یعنی حاصل ہو، بیما ایسی چیز کے ذریعے، لم یوزع لہو جس کو وضع نہیں کیا گیا، لہو ای للبیان کس کے لیے؟ بھائی بیان ضرورت. بھائی توجہ سے سنیے بھائی، وہ نوع بیان، وہ ایک نوع بیان ہے، یقع بما لم یوزع لہو جو حاصل ہوتا ہے ایسی چیز کے ذریعے جسے اس بیان کے لیے وضع نہیں کیا گیا، جسے بیان کے لیے وضع، ایک ایسی چیز سے بیان حاصل ہو رہا ہے جسے بیان کے لیے وضع ہی نہیں کیا گیا، اور وہ کیا ہے آگے آپ کو بتائیں گے، سکوت یعنی خاموشی. خاموشی بھائی، خاموشی کو بیان کے لیے وضع کیا گیا ہے یا کلام کو وضع کیا گیا ہے بیان کے لیے؟ بیان کے لیے تو کلام کو وضع کیا گیا، خاموشی کو تو بیان کے لیے وضع نہیں کیا گیا، لیکن یہی خاموشی بعض مقامات پر کیا بن جاتی ہے؟ بیان بن جاتی ہے. بھائی بیان بن جاتی ہے. مثلا بھائی میں آپ سے کہتا ہوں کہ میں اور آپ، کہ یہ آپ میرا مال لیجئے اور اس پہ تجارت کیجئے، عقد مضاربت کرتا ہوں آپ کے ساتھ بھائی، اور جتنا نفع حاصل ہوگا 40% آپ کا ہوگا، 40% آپ کا ہوگا. میں نے کوئی اپنا حصہ بیان کیا؟ ہاں. لیکن سمجھ میں آ گیا یا نہیں؟ کتنا ہے میرا حصہ؟ 60% بھائی. تو دیکھو یہاں خاموشی ہے، سکوت ہے، میرے حصے کو ذکر ہی نہیں کیا گیا، لیکن پھر بھی وہ سمجھ میں آ گیا بھائی. تو یہ کیا خاموشی، یہاں سکوت بھی کیا ہے؟ بیان ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں وہ نوع بیان یقع بما لم یوزع له، اور وہ نوع بیان ہے کہ جو حاصل ہوتا ہے ایسی چیز کے ذریعے جس کو وضع نہیں کیا گیا بیان کے لیے. ای سکوت، یعنی کہ سکوت، سکوت بھائی یہ تفسیر ہے ما کی،
بی معلم، اور ما پر با جارہ داخل ہے وہ مجرور ہے، تو السکوت اس کی تفسیر جو ہے اس کو بھی کیا پڑھیں گے؟ جر کے ساتھ پڑھیں گے بھائی، جر کے ساتھ، اور یہ اسے بدل ہے بھائی، بدل بھائی ترکیب کے اعتبار سے. اے سکوت یعنی کہ سکوت، اذ الموضوع للبیان هو الکلام دون السکوت، اس لیے کیونکہ بیان کے لیے وضع کیا گیا ہے جسے وہ کلام ہے، دون السکوت نہ کہ سکوت. وہو اما ان یکون فی حکم المنطوق، بھئی یہ بیان ضرورت کس کے ذریعے ہوگا؟ سکوت خاموشی کے ذریعے ہوگا. اور اس کی پھر چار قسمیں ہیں آگے بھائی، چار قسمیں ہیں وہ بیان کرنے لگے ہیں. پہلی قسم وہو اما ان یکون فی حکم المنطوق، اور وہ یہ یا تو وہ منطوق کے حکم میں ہوگا، منطوق جس پر نطق کیا گیا ہو، جس پر تکلم کیا گیا ہو. ایک چیز کو ذکر تو نہیں کیا گیا لیکن وہ اسی طرح ہے جیسے اس کو ذکر، جیسے ابھی مسئلہ میں نے ذکر کیا آپ کے سامنے، مثال بھائی میں نے آپ کا حصہ 40% ذکر کیا، اپنا حصہ ذکر ہی نہیں کیا، لیکن یہ مسکوت عنہ بھی کس کے حکم میں ہے؟ منطوق ہی کے حکم میں ہے، گویا میں نے اس پر نطق کیا ہے بھائی، یعنی اس پر تکلم کیا ہے بھائی، یہ اسی طرح ہے. وہو اما ان یکون فی حکم المنطوق، اور وہ یا تو منطوق کے حکم میں ہوگا، منطوق سمجھ میں آیا بھائی، جس پر نطق کیا گیا ہو، جس کو بولا گیا ہو. ایل بیان اما ان یکون فی حکم المنطوق او الکلام المقدر المسکوت عنہ یکون فی حکم المنطوق، اس عبارت کے ذریعے شارح یہ بتلائیں گے کہ یہ جو متن میں آیا وہو اما، یہ ہوا ضمیر یا تو راجے ہے بیان کو، کس کو راجے ہے؟ بیان کو، یا یہ راجے ہے اس کلام مقدر کو جو مسکوت عنہ ہے، جس پر سکوت کیا گیا، جسے ذکر ہی نہیں کیا گیا. میں نے جیسے اپنا حصہ ذکر ہی نہیں کیا بھائی، تو یہ کیا ہے؟ یہ مسکوت عنہ ہے، یہ کلام مقدر. تو یا تو یہ ہوا کہ ضمیر راجہ ہے کس کو؟ بیان کو. یا کس کو راجہ ہے؟ وہ کلام جو مقدر ہے مسکوت عنہ ہے بھائی، یہ اس کو راجہ. ایل بیان اما ان یکون فی حکم المنطوق، یہ بیان جو ہے یا تو منطوق کے حکم میں ہوگا، اول کلام المقدر المسکوت عنہ، یا وہ کلام مقدر جو مسکوت عنہ ہے، یکون فی حکم المنطوق، وہ کس کے حکم میں ہوگا؟ منطوق، یعنی اس کو میں وہ ہے تو مسکوت عنہ لیکن وہ کس کے حکم میں ہے؟ منطوق کے حکم میں ہے کہ اس کو تکلم کیا گیا ہے. کقولہ تعالی، جیسے اللہ تعالیٰ کا قول ہے وورثہ ابواہ فلأمہ الثلث، وورثہ ابواہ، اور اس میت کے وارث اس کے والدین ہوں گے، فلأمہ الثلث، بس اس کی ماں کے لیے ثلث تیسرا حصہ ہوگا، یعنی مال کا تیسرا حصہ ہوگا بھائی. اور کوئی کسی شخص کا انتقال ہوا اور کوئی رشتہ دار نہیں، صرف والدین زندہ ہیں، تو اللہ فرما رہے ہیں اس کے وارث کون ہوں گے؟ یہی اس کے والدین اس کے وارث ہوں گے، اور ان میں سے ماں کو تیسرا حصہ ملے گا. باپ کو کتنا ملے گا یہ بیان نہیں کیا گیا، تو وہ مسکوت عنہ ہے، لیکن خود بخود سمجھ میں آ گیا جب یہ بتلا دیا گیا تھا کہ اس کے وارث یہ ماں باپ ہیں، یعنی انہی کو سارا مال ملنا ہے، اور پھر ان میں سے ایک کا حصہ بیان کر دیا گیا کہ اس کو تیسرا حصہ ملے گا، تو دوسرے کا حصہ خود بخود سمجھ میں آ گیا کہ باقی سارا اس کو مل جائے گا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہی بات ہے یہاں پر بھی، دیکھیے بھائی، وورثہ ابواہ، اور وارث ہوئے اس کے وارث ہوں گے اس کے والدین، فلأمہ الثلث، اس کی ماں کے لیے تیسرا حصہ ہوگا. فإن صدر الکلام اوجب الشركة مطلقة في وراثة الابوين، پس جو صدر کلام ہے، یعنی وورثہ ابواہ، یہ جو صدر کلام ہے، اوجب الشركة، اس نے شرکت کو ثابت کیا، مطلقة، مطلق طور پر، حصے نہیں بتائے گئے، صرف اتنا بتایا یہ دونوں کیا ہوں گے؟ وارث ہوں گے. تو اس نے شرکت کو ثابت کیا، فی وراثت الابوین، والدین کے وارث ہونے میں، من غیر تعین نصیب کل منہما، بغیر تعین کی ان دونوں میں سے ہر ایک کے حصے کی، کہ کتنا کتنا ملے گا اس کی تعین کے بغیر، اتنا بتا دیا گیا کہ وارث کون ہوں گے؟ والدین ہوں گے. ثم تخصیص الام بالثلث، سارا بیان، پھر ماں کی تخصیص ثلث کے ساتھ کی گئی، تو یہ بیان بن گیا
کس چیز کا بیان بن گیا؟ لِأَنَّ الْأَبَ يَسْتَحِقُّ الْبَاقِيَا، کہ باپ جو ہے وہ باقی کا مستحق ہوگا، یہ اس کا بیان بن گیا. پھر ماں کی تخصیص تہائی مال کے ساتھ، یہ بیان بن گیا اس بات کا کہ باپ مستحق ہوگا باقی کا. فَكَأَنَّهُ قَالَ، پس گویا کہ اللہ نے یوں فرمایا، فَلِأُمِّهِ الثُّلُثُ وَلِأَبِيهِ الْبَاقِي، کہ اس کی ماں کے لیے تہائی حصہ ہوگا اور اس کے باپ کے لیے باقی ہوگا. او ثبت بدلالت حال المتکلم، یا ثابت ہوگا وہ متکلم کے حال کی دلالت کے ذریعے. وہ بیان کس کے ذریعے ثابت ہوگا؟ متکلم کے حال کے دلالت کی وجہ سے. یاد رکھیے بھائی، میں نے بتلایا یہ چار قسمیں بیان ہو رہی ہیں. کس کی بھائی؟ بیان ضرورت کی. اور بیان ضرورت کی تعریف کی تھی، وَهُوَ نَوْعُ بَيَانِ يَقَعُ بِمَا لَمْ يُوزَعْ لَهُ، یہ تعریف کی اس کی. اور آگے قسمیں بتلانا شروع کی تھی، وَهُوَ اِمَّا أَن يَكُونَ فِي حُکْمِ الْمَنْطُوقِ. تو یہ ثَبَتَ کا عطف، یہ اس کا عطف جو ہے یہ یکونہ پر ہے بھائی. تو یا تو وہ کلام مقدر جو مسکوت عنہ ہے، یا تو وہ منطوق کے حکم میں ہوگا پیچھے آیا، یا وہ کلام مقدر مسکوت عنہ جو ہے ثابت ہوگا بدلالت حال المتکلم، متکلم کے حال کی دلالت کے ذریعے بھائی. یعنی متکلم کا حال اس پر دلالت کر رہا ہوگا، متکلم کا حال اس پر دلالت کر رہا ہوگا. اے حال الساکت المتکلم بلسان الحال لا بلسان المقال. یہ ایک سوال کا جواب بھائی، اعتراض کا. اعتراض یہ کہ ماتن نے متن میں کہا کہ یہ دلالت، یہ جو بیان ضرورت ہے یہ ثابت ہوگا بدلالت حال المتکلم، کس کے ذریعے؟ متکلم کے حال کی دلالت کے ذریعے. یعنی متکلم کا حال اس پر دلالت کرے گا. کس پر؟ اس بیان ضرورت پر. اور بیان ضرورت کس چیز کا نام ہے؟ پہلے آپ کو بتا چکے ہیں، وہ سکوت کا نام ہے، خاموشی کا نام ہے. تو جب یہاں پر ایک جگہ پر سکوت ہے تو یہاں تو متکلم تو کوئی بھی نہیں، متکلم تو کوئی بھی نہیں. تو پھر ماتن کے قول بدلالت حال المتکلم کا کیا معنی؟ اعتراض سمجھ میں آیا کہ بیان ضرورت کس چیز کا نام ہے؟ سکوت کا نام. خاموشی کیجئے جہاں پر اختیار کی جائے، خاموشی. تو جہاں پر خاموشی ہے معلوم ہو وہاں متکلم کوئی نہیں، یہ بیان ضرورت پر تکلم کرنے والا کوئی بھی نہیں ہے. اور یہاں کہہ رہے ہیں کہ جو ثابت ہو کس کے لیے؟ متکلم کے حال کی دلالت کے ذریعے. تو شارح جواب دے رہے ہیں، اے حال ساکت المتکلم، کہ متکلم سے مراد وہ ساکت ہے جو خاموش ہے. بھئی پھر متکلم کیوں کہا گیا؟ کہتے ہیں متکلم ہے بلسان الحال لا بلسان المقال، لسان حال کے ذریعے تکلم کر رہا ہے نہ کہ لسان مقال کے ذریعے. بھئی یعنی اس متکلم، وہ متکلم تو نہیں ساکت ہے، خاموش ہے، لیکن اس کا حال تکلم کر رہا ہے، وہ بترا رہا ہے ایک بات. بھئی پورا سمجھ میں آگئی، معنی سمجھ میں آیا بھئی؟ تو کہتے ہیں او ثبت بدلالت حال المتکلم، یا وہ بیان ثابت ہوگا متکلم کے حال کی دلالت کے ذریعے. اے حال الساکت، یعنی اس ساکت کے حال کے ذریعے جو خاموش ہے، اس کے حال کے ذریعے جس پر اس کی دلالت کے ذریعے ثابت ہوگا وہ ساکت. المتکلم بلسان الحال لا بلسان المقال، جو تکلم کرنے والا ہے لسان حال کے ذریعے نہ کہ لسان مقال کے ذریعے. بھائی یعنی زبان سے تو وہ کچھ کہنے والا نہیں، لیکن اس کا حال بتلا رہا ہے، وہ تکلم کر رہا ہے. بھائی بات بھی سمجھ میں آئی کہ نہیں بھائی؟ کسکوت صاحب الشرع عند امر یعینہ عن التغیر، جیسے کہ صاحب شریعت کا سکوت، ان کی خاموشی، عند امر یعینہ، ایک ایسے امر کے وقت، یعینہ جس کا وہ مشاہدہ کریں، عنی تغییر، اس عنی تغییر کا تعلق سکوت سے ہے. صاحب شریعت کا سکوت کرنا عنی تغییر، اس کو بدلنے سے،
صاحب شریعت کا سکوت کرنا اس کے بدلنے سے کس سے عند امر یعینہ، کسی ایسے معاملے کے جس کا وہ مشاہدہ کریں۔ بھائی یہ وہی تقریر النبی آ گیا، بھائی تقریر النبی میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ پیغمبر کے سامنے کوئی کام کیا جائے اور پیغمبر اس کو دیکھ کر خاموش رہیں، یہ اس کام کے جائز ہونے کی دلیل ہوتی ہے، بھائی اس کام کے جائز ہونے کی دلیل ہے۔ تو یہی بات بیان کر رہے ہیں کہ پیغمبر اس ایک چیز کو دیکھ کر خاموش رہے، اس کو بدلے نہ، اس سے روکے نہ، منع نہ کریں، تو یہ سکوت بھی بیان ہے۔ کس چیز کا بیان؟ کہ یہ چیز جائز ہے، یہ چیز جائز ہے۔ کسکوت صاحب الشرع عند امر یعینہ عن التغییر، جیسے کسی چیز کے مشاہدے کے وقت صاحب شریعت کا سکوت کرنا، عن التغییر اس کے بدلنے سے، یعنی ان الرسول علیہ الصلاۃ والسلام اذا را امرا یباشرونه ویعاملونه کالمضاربات والشرکات، یعنی جب حضور علیہ السلام نے جب کسی ایسے معاملے کو دیکھا، یباشرونه جسے وہ لوگ سر انجام دے رہے ہوں، ویعاملونه اور اس کا معاملہ کر رہے ہوں، کالمضاربات والشرکات جیسے مضاربتیں ہیں اور شرکتیں ہیں، اور آشی ان یوبا فی السوق ولم ينکر علیہ، یا دیکھا کسی چیز کو کہ وہ بیچی جا رہی ہے بازار میں، ولم ينکر علیہ اور اس پر انکار نہیں فرمایا، علم تو جان لیا گیا کہ انہ مباح، کہ یہ مباح ہے، فسکوتہ اقیم مقام الامر بالاباحت، تو پیغمبر کے سکوت کو قائم مقام کر دیا گیا امر بالاباحت کے، کس کے قائم مقام کر دیا گیا؟ امر اباحت کے، یعنی اس کے مباح ہونے کا حکم دیا جا رہا ہے۔ وفی حکمہ سکوت الصحابہ بشرط القدرت علی الانکار، اور اسی کے حکم میں ہے صحابہ کا سکوت کرنا بشرطے کہ وہ انکار پر قادر ہوں۔ صحابہ بھی کسی مقام پر کسی چیز کو دیکھ کر خاموش رہیں اور وہ انکار پر قادر بھی تھے، یہ صحابہ بھائی یہ وہ لوگ ہیں جن کو اللہ نے ازل میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت کے لیے چن لیا تھا۔ سمجھ میں آیا بھائی، ان کا مقام اتنا اونچا کہ تمام دنیا کے اولیاء مل جائیں، جتنے بھی اولیاء ہیں سب مل جائیں پیغمبروں کے علاوہ، تو کسی ادنا درجے کے صحابی کے مرتبے کیا اس کے قریب بھی نہیں پہنچ سکتے بھائی۔ تو یہ لوگ بھی اگر کسی چیز ناجائز چیز کو دیکھیں تو یہ خاموش رہ ہی نہیں سکتے، ہمیشہ روکیں گے اسے۔ تو صحابی کے سامنے اگر کوئی کام کیا جائے اور صحابی اس کے انکار پر قادر ہے لیکن پھر بھی خاموش رہتا ہے، معلوم ہو یہ کام ہی جائز ہے، اگر جائز نہ ہوتا تو صحابی ضرور ٹوکتے بھائی۔ تو کہتے ہیں وفی حکمہ سکوت الصحابہ بشرط القدرت علی الانکار، اور اسی کے حکم میں ہے صحابہ کا سکوت بشرطے کہ قدرت ہو ان کو انکار پر، وکون الفاعل مسلما، اور اس شرط پر کہ کرنے والا مسلمان ہو۔ بھائی پیغمبر کے سامنے کوئی کام کیا جائے اور وہ انہیں دیکھ کر خاموش رہیں تو اس کام کے جائز ہونے کی دلیل ہے، بشرطے کہ اس کام کو کرنے والا مسلمان ہو۔ یا صحابہ کے سامنے کوئی کام کیا جائے اور وہ قدرت کے باوجود اس سے نہیں روکتے تو یہ اس کام کے جائز ہونے کی دلیل ہے، بشرطے کہ کرنے والا مسلمان ہو۔ اگر کوئی کافر کوئی کام کر رہا ہے اس سے اس کا جواز ثابت نہیں ہوتا۔ کما رویا، جیسے روایت کیا گیا ہے کہ انا امتن ابقت، کہ ایک باندی بھاگ گئی، وتزوجت رجلن، اور اس نے نکاح کر لیا کسی شخص سے، فولدت اولادن، تو اس نے اولاد کو جنم دیا، ثم جاء مولاها، بھائی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں کوئی باندی تھی وہ بھاگ گئی تھی اور پھر کسی شخص سے اس نے نکاح کر لیا، اس کو کہا ہوگا میں آزاد عورت ہوں، اب اس کو تو علم نہیں تھا، اس نے نکاح کر لیا اور اس سے اس شخص کی اولاد بھی ہوئی، اور پھر کئی سالوں کے بعد جا کر آقا کو کہیں پتا چل گیا بھائی، تو اس نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس مقدمہ پیش کیا اپنا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر باندی کا فیصلہ آقا کے حق میں کر دیا کہ یہ باندی اس کے حوالے کر دی جائے بھائی، اس سے تو اولاد بھی پیدا ہوئی تھی، اور آپ نے پڑھا ہے کہ اولاد وہ ماں کے تابع ہوتی ہے حریت اور عبدیت میں،
اگر ماں آزاد ہو تو اولاد آزاد شمار ہوتی ہے، اگر ماں باندی ہے تو اولاد بھی غلام اور باندیاں شمار ہوں گے بھائی۔ تو اب ان کی اولاد، وہ تو اس شخص آزاد شخص کی اولاد تھی، کیا وہ بھی ان کو اس کے حوالے کیے جائیں گے؟ اس آقا کے ضابطے کے مطابق تو وہ اسی کے غلام سارے بھائی، یہ جو آقا تھا، لیکن چونکہ اس شخص کے ساتھ تو دھوکا ہوا ہے، اس کو پتہ ہی نہیں ہے، چنانچہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے حکم دیا کہ اپنی اولاد کو فدیہ دے کر لے لو، یعنی اولاد تم ہی رکھو، ان کی قیمت اس کے والد کو، اس آقا کو دے دو، اس باندی کے آقا کو بھائی۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ فیصلہ فرمایا حضرت عمر رضی اللہ۔ تو کہتے ہیں اس نے نکاح کر لیا کسی شخص سے، وولدت اولادن، تو اس نے اولاد کو جنم دیا، ثم جاء مولاها، پھر اس کا آقا آیا، ورفع هذه القضيه الى عمر رضی اللہ تعالی عنہ، اور اس نے اٹھایا اس معاملے کو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف، فقضى بها لمولاها، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فیصلہ کر دیا بها اس باندی کا، لمولاها اس کے آقا کے لیے، وقضى على الابی، اور فیصلہ کیا باپ پر، ان بچوں کے باپ پر فیصلہ کیا، ان يفدي عن الاولاد، کہ وہ فدیہ دے دے اپنی اولاد کی طرف سے، فدیہ مال دے کر چھڑا لے ان کو، کہ وہ فدیہ دے دے اپنی اولاد کی طرف سے، ویاخذہم بالقیمت، اور لے لے ان کو قیمت کے بدلے، وسکت عن زمان منافعها ومنافع اولادها، بھائی یہ جو اتنا عرصہ باندھی اس شخص کے پاس رہی، تو دیکھیے آقا کا حق، آقا کے منافع، اتنے عرصے اس باندی کے منافع اس کے ضائع ہو گئے، اتنا عرصہ وہ آقا اس سے صحبت نہ کر سکا بھائی، منافع ضائع ہوئے یعنی باندی کے، اس سے خدمت نہ لے سکا، منافع کیا ہوئے، ضائع ہوئے۔ اسی طرح اس کی اولاد بھائی، وہ بھی بڑی ہوگی، خدمت وغیرہ ان سے، تو آقا کے وہ ان کے منافع، اس کی اولاد کے منافع بھی فوت ہوئے، تو باندی تو اس کو مل گئی، اولاد کی قیمت بھی اس کو مل گئی، لیکن وہ جو باندی کے منافع جو تھے ان کا ضمان حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے واجب نہیں کیا۔ اور اسی طرح ان بچوں سے کہ بچے، اب تو آقا باپ کیا کرے گا، قیمت دے کر ان کو لے لے گا، لیکن اس سے پہلے جو خدمت وغیرہ ان سے لی ہے، وہ منافع، وہ تو اس آقا کا حق تھا، تو وہ منافع بھی ضائع ہوئے، کہ ان کا بھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ضمان واجب نہیں کیا بھائی۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اب دیکھیے، یاد رکھیے، یہ جو شخص ہے یہ ہے مغرور بھائی۔ غرور عربی میں دھوکے کو کہتے ہیں، غرور کسے کہتے ہیں، دھوکے کو۔ اور یہ جو جس کی اولاد ہے، جس کے ساتھ باندی نے نکاح کیا تھا، اس بیچارے کو تو پتا نہیں تھا کہ یہ باندی ہے، تو اس کو دھوکہ دیا گیا، تو وہ شخص کیا ہوا، مغرور، مفعول وزن ہے، دھوکہ دیا گیا۔ اور یہ جو اس کی اولاد ہے، یہ ہوئی ولد المغرور بھائی، یہ کیا ہے، ولد المغرور۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کوئی ضمان ان کے منافع کا اس پر واجب نہیں کیا، بات سمجھ آ رہی ہے، وہ اولاد کے منافع کا کوئی ضمان واجب نہیں کیا۔ اور صحابہ بھی سب موجود تھے اس موقع پر، کسی نے نہیں کہا کہ اس کے منافع بھی تو تلف ہوئے ہیں، ضمان آنا چاہیے، کسی نے نہیں کہا، سب خاموش ہیں۔ معلوم ہوا اس پر سب کا کیا ہو گیا، اجماع ہو گیا کہ ولد المغرور جو ہے اس کے منافع کا ضمان نہیں آئے گا، ولد المغرور کے منافع کا ضمان نہیں آئے گا بھائی، تلف کر دینے کی وجہ سے۔ تو کہتے ہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے یہ فیصلہ کیا، وسکت عن زمان منافعها ومنافع اولادها، اور آپ خاموش رہے اس باندی کے منافع اور اس کی اولاد کے منافع کے زمان سے، وکان ذلک بمحضر من الصحابہ، اور یہ واقعہ ہوا تھا صحابہ کی موجودگی میں، فکان اجماعا، تو یہ اجماع ہوا، علی ان منافع ولد المغرور لا تضمن بالاتلاف، اس بات پر کہ ولد المغرور کے جو منافع ہوتے ہیں وہ مضمون نہیں ہوں گے تلف کر دینے کی وجہ سے، یعنی ان کا ضمان نہیں آئے گا بھائی۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟
تو دیکھیے یہاں پر بھی دیکھیے ان صحابہ کے سکوت کو بیان کے درجے میں اتار لیا گیا. کس کے درجے میں؟ بیان کے درجے میں اتار لیا گیا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی تو اور اس کو اجماع قرار دیا گیا. او ثبت ضرورت دفع الغرور عن الناس, یا وہ بیان ضرورت ثابت ہوگا, ضرورت دفع الغرور عن الناس, لوگوں سے دھوکے کو دور کرنے کی ضرورت کی وجہ سے. عبارت پر نظر ہے؟ یا وہ بیان ضرورت ثابت ہوگا, ضرورت دفع الغرور عن الناس, لوگوں سے دھوکے کو دور کرنے کی ضرورت کی بنا پر. صورت یہ بھائی, آقا بازار میں گیا اور اس نے اپنے غلام کو دیکھا کہ وہ بیع و شراء میں مصروف ہے لوگوں کے ساتھ. بھائی یاد رکھیے, غلام دو قسم پر, ایک عام غلام, اسے عبد محجور کہتے ہیں, حجر پابندی کو کہتے ہیں. تو یہ عبد محجور ہے, اس پر پابندیاں ہوتی ہیں, یہ تجارت وغیرہ کام نہیں کر سکتا بھائی. اور ایک عبد معزون ہے اذن سے, جسے آقا نے اجازت دی ہو کہ وہ تجارت وغیرہ کر سکتا ہے. تو اب آقا بازار سے گزر رہا تھا, اس نے دیکھا کہ اس کا عبد محجور جو ہے وہ کیا کر رہا ہے, لوگوں سے بیع و شراء کر رہا ہے, کاروبار میں تجارت میں مصروف ہے. اس کو دیکھ کر آقا خاموش رہا. تو آقا کا خاموش رہنا اس کو اجازت شمار کیا جائے گا. آقا کا خاموش رہنا اس کو اجازت شمار کیا جائے گا. کہتے ہیں اس لیے کہ اگر اس کو اجازت شمار نہ کیا جائے اور غلام کو اب بھی کیا قرار دیا جائے کہ یہ محجور ہی ہے, محجور ہی ہے, تو اس صورت میں تو لوگوں کا نقصان ہوگا. لوگ دیکھیں گے کہ آقا نے بھی اس کو دیکھ لیا اور روکا نہیں, معلوم ہوا آقا کی طرف سے کیا ہے اجازت, تو وہ اور کھل کر اس کے ساتھ تجارت کریں گے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی. اور تجارت میں تو آپ جانتے ہیں کبھی سودا نقد ہوتا ہے, کبھی ادھار ہوتا ہے, تو غلام پر ادھار ہو جائے گا. اس کو ہم اگر اجازت نہ شمار کریں تو سارا ادھار تو غلام پر پڑ گیا اور یہ اب اس غلام کے ذمے ہے. آقا نے تو اجازت نہیں دی تھی, آقا نے تو اجازت, آقا تو اس کا ذمہ دار نہیں ہے, تو لہذا یہ غلام پر پڑے. اور غلام کے پاس تو کچھ ہوتا ہی نہیں, اس کے پاس تو جو کچھ ہے اس کا مالک کون ہے؟ آقا. پھر یہ اسے کیسے لیا جائے؟ تو کہتے ہیں پھر ان کو انتظار کرنا پڑے گا کہ کبھی اگر اس کو آزادی مل جائے تو پھر ہم اس سے وصول کریں گے. بھائی تو دیکھیے لوگوں کا کتنا نقصان ہو گیا کہ اب ان کا مال پھنس گیا اس کے پاس, اور اب وہ انتظار کریں گے کہ اگر وہ آزاد ہو گیا تو پھر ہم اس سے مال وصول کریں گے, اور اگر آزاد ہی نہیں ہوتا پھر تو مال ہی بیچاروں کا سارا چلا گیا. تو لہذا لوگوں سے دھوکے کے ضرر کو دور کرنے کے لیے اس آقا کی خاموشی کو ہم نے کیا قرار دیا؟ اجازت قرار دیا. یہ بیان ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی. یہ معنی ہے اوثبت ضرورت دفع الغرور یعنی الناس, یا لوگوں سے دھوکے کو دور کرنے کی ضرورت کی بنا پر ثابت ہوگا. وہ حرام, اور وہ دھوکہ حرام ہے, دھوکہ حرام ہے, تو اس کو دور کرنے کے لیے بیان ماننا پڑے گا. کسکوت المولا حین رعا عبدہ یبیع ویشتری, جیسے کہ آقا کا خاموش رہنا جس وقت دیکھیے وہ اپنے غلام کو کہ وہ بیچ رہا ہے اور خرید رہا ہے. فَإِنَّهُ يَصِيرُ إِذْنًا لَهُ فِي التِّجَارَةِ عِنْدَنَا, تو یہ اجازت ہو جائے گی اس غلام کے لیے تجارت میں ہمارے نزدیک. لِأَنَّهُ لَوْ لَمْ يَكُنْ مَازُونًا يَتَضَرَّرُ النَّاسُ بِهِ, اس لیے کیونکہ اگر وہ مازون نہ ہوگا تو نقصان اٹھائیں گے لوگ, اس کی وجہ سے لوگ ضرر اٹھائیں گے اس کی وجہ سے. وَدَفْعُ الْغُرُورِ عَنْهُمْ وَاجِبٌ, اور دھوکے کو دور کرنا لوگوں سے واجبٌ, یہ تو واجب ہے. وَقَالَ زُفَرُ رَحِمَهُ اللَّهُ تَعَالَى لَا يَكُونُ مَازُونًا, امام زفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں نہیں, آقا خاموش رہے تو یہ اجازت نہیں کہیں گے اس کو, وہ عبد مازون نہیں بنے گا. وہ کہتے ہیں اس لیے کیونکہ احتمال ہے, ہو سکتا ہے آقا خاموش واقعی اسی لیے رہا کہ اس کی طرف سے کیا تھی اجازت, اجازت دینے کے لیے خاموش رہا, یعنی اپنے رضامندی کے دکھا بتلانے کے لیے خاموش رہا. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ انتہائی غصے کی وجہ سے وہ خاموش رہا ہو بھائی, انتہا درجے کا اسے غصہ آیا اور اس غصے کی وجہ سے بس وہ خاموش رہا, کچھ بولا ہی نہیں اور چلا گیا بھائی. کہ بعد میں اس کو میں کیا کروں گا,
ٹھیک کروں گا بھائی. سورت سمجھ میں آگئے؟ تو معلوم ہوا یہ آقا کا خاموش رہنا یہ صرف رضامندی ہی کی وجہ سے ہو سکتا ہے یا شدید غصے کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے؟ تو معلوم ہوا آپ اس کو دلیل بنا رہے ہیں آقا کے راضی ہونے کی, اور راضی ہونا یہ تو ایک احتمال ہے, دوسرا بھی احتمال یہاں موجود ہے, اور جس چیز کا صرف احتمال ہو اس کو دلیل نہیں بنایا جا سکتا. سورت سمجھ میں آگئی؟ تو کہتے ہیں وقال ظفر رحمہ اللہ لا یکون مازونا, کہ وہ غلام مازون نہیں ہوگا, لئن سکوتہ یحتمل ان یکون للرضا بتصرفہ, اسی کیونکہ اس آقا کا خاموش رہنا یہ احتمال رکھتا ہے کہ وہ اس کے وہ ہو للرضا بتصرفہ, اس غلام کے تصرف پر رضامندی کی وجہ سے یہ سکوت ہو سکتا ہے, اس غلام کے تصرف جو وہ بیع و شراء کر رہا ہے تصرف کر رہا ہے اس تصرف پر رضامندی کی وجہ سے ہو. وہ ان یکون لفرط الغیظ, اور ہو سکتا ہے کہ شدید سخت غصے کی وجہ سے ہو, غصے کی زیادتی کی وجہ سے ہو. والمحتمل لا یکون حجتا, اور وہ چیز جس کا احتمال ہے لا یکون حجتا وہ دلیل نہیں ہو سکتی. او ثبت ضرورت کثرت الکلام, یا ثابت ہو ضرورت کثرت الکلام کثرت کلام کی ضرورت کی بنا پر, ای کثرت استعمال ہی او طول عبارت ہی یدل علی ما هو المراد, یعنی کثرت استعمال یا طول عبارت دلالت کرتا ہے کہ کیا مراد ہے بھائی. یہ چوتھی قسم آ گئی بیان ضرورت کی بھائی, کہ وہ بیان ضرورت ثابت ہوگا کس بنا پر, ضرورت کثرت الکلامی کثرت کلام کی ضرورت کی بنا پر, ای کثرت استعمال ہی اور طول عبارت ہی, یعنی کثرت استعمال یا اس کے عبارت کے لمبا ہونے کی وجہ سے یہ دلالت کرے گا علی ما هو المراد, اس چیز پر جو اس سے مراد ہے. بھئی دیکھیے عربی میں ایسا کیا جاتا ہے کہ جب کسی چیز کی تعداد وغیرہ بیان کی جاتی ہے, عدد استعمال کیا جاتا ہے, تو جو معدود ہوتا ہے جہاں عطف کی صورت میں کئی عدد ذکر ہوں تو معدود جو ہے اس کو آخر میں ذکر کرتے ہیں. کہاں ذکر کرتے ہیں؟ آخر میں ذکر کرتے ہیں, عددوں کا ایک دوسرے پر عطف کر دیتے ہیں اور آخر میں معدود کو ذکر کر دیا جاتا ہے. اس مثلاً بھائی مثلاً میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں 1120 کتابیں, 1120 کتابیں, تو عربی میں میں مثلاً کیسے کہوں گا الف و مئت و عشرون کتاباً, الف و مئت و عشرون کتاباً, مئا کا عطف میں نے کس پر کیا؟ الف پر, اور پھر عشرون کا عطف بھی اسی پر کیا, تو اور آخر میں کتاباً تمیز کو یعنی معدود کو میں نے ذکر کیا. حالانکہ ہونا یوں چاہیے تھا اور ہر عدد کے ساتھ تمیز ذکر ہونی چاہیے, یوں کہنا چاہیے تھا الف کتاب و مئت کتاب و عشرون کتاباً, تاکہ پتا چلے میاں سے کیا مراد ہے, میاں تو کتابی, الف سے کیا مراد ہے, الف کتابی, اور عشرون کتابن, تو ہر عدد کے ساتھ تمیز ہونی چاہیے کہ کیا چیز بتلائی جا رہی ہے, کس کو شمار کیا جا رہا ہے. لیکن اگر ہر ایک کے ساتھ تمیز کو ذکر کیا جائے تو بات بڑی لمبی ہو جائے گی بھائی, بات لمبی ہو جائے گی, اور یہ چیزیں تو کثیر الاستعمال ہے اور کثرت استعمال تقاضا کرتی ہے خفت کا, کہ کیا کیا جائے چیز کو میں تخفیف کی جائے, کمی کی جائے, اس کو ہلکا بنایا جائے. تو چنانچہ پھر کیا کرتے ہیں عرب والے, وہ معدود کو یا تمیز کو آخری عدد کے ساتھ ذکر کرتے ہیں, تو عددوں کا عددوں پر عطف ہو جاتا ہے اور آخر والی تمیز سب کے لیے تمیز بن جاتی ہے, سب کا بارے میں بتلا دیتی ہے. مثلا میں نے کہا تھا الف و مئت و عشرون کتاباً, اس آخر والے کتاب نے بتلایا کہ عشرون سے تو یہ کتاب مراد ہے ہی, پچھلے مئہ اور الف سے بھی کتاب ہی مراد ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہاں دیکھیے الف کے ساتھ کتاب ذکر نہیں, میاں کے ساتھ کتاب ذکر نہیں,
ان میں تمیز سے خاموشی اختیار کی گئی بھائی، خاموشی اختیار کی گئی، لیکن اسی کو کیا بنا لیا گیا، اسی سکوت کو بیان بنا لیا گیا، کیا قرار دیا گیا، بیان قرار دیا گیا کہ آخری عدد کے بعد جو تمیز ہے وہ بتلا رہی ہے کہ آخری عدد سے یہ مراد ہے تو باقیوں سے بھی یہی مراد ہوگا. عشرون کے بعد کتاب بتلا رہا ہے کہ عشرون کیا چیزیں ہیں، کتابیں ہیں، تو یہی بتلا رہا ہے کہ معلوم ہے مئہ اور الف بھی کیا ہیں، کتابیں ہیں. تو مئہ اور الف کے ساتھ تمیز تو نہیں، لیکن اس کو بھی، اس سکوت کو بھی کس کے درجے میں اتار لیا گیا، بیان. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ یہ معنی اوسا باتا ضرورت کثرت الکلام، یہ ثابت ہوگا کثرت کلام کی ضرورت کی وجہ سے. کثرت استعمال ہی، یعنی اس کلام کی کثرت استعمال کی وجہ سے، کثرت استعمال اس کی تخفیف کا تقاضا کرتی ہے، اس لیے اس کو حذف کر لیا جاتا ہے. اوقول عبارت ہی یہ دلو، یا اس کی لمبی عبارت جو ہے یہ دلالت کرتی ہے علی ما هو المراد، کہ اس سے کیا مراد ہے بھائی. اگر اس کو ذکر کیا جاتا تو عبارت لمبی ہو جاتی، تو اس کو کیا کر لیا جاتا ہے، حذف کر لیا جاتا ہے، اور پھر یہ پھر بھی مراد کا علم ہو جاتا ہے. کا قول ہی، جیسے کسی شخص کا قول، لہو علی مئتوں و درہمون کا قول ہی. یہاں بھائی ایک اور لہو ہے آپ کی کتابوں میں، نہیں لہو ہونا چاہیے. کا قول ہی، یہ تو قول کے ساتھ ہے، قول قول ہی، آگے اگلے کے لیے لہو چاہیے ایک بھائی. لہو علی مئتوں و درہمون، اچھا بھائی بھائی یہ تو وہ صورت میں نے ذکر کی، مثلا میں نے کیا کہا، الفوں و مئتوں و عشرون کتاباً، جس میں معطوف بھی عدد ہے، عدد کا عدد پر عطف کیا جا رہا ہے، اور تمیز بعد میں آخر میں الگ ذکر ہے. لیکن اگر کہیں ایسا مقام آئے جہاں معطوف عدد ہے ہی نہیں، بھائی معطوف علیہ تو ہے عدد، اور معطوف بھی کیا ہو، عدد ہو، پھر تو بال اتفاق سب سے وہی چیز مراد ہوگی. الفوں و مئتوں و عشرون کتاباً، مئتن بھی معطوف، عشرون بھی معطوف، تو یہاں تو معطوف ہیں ہی عدد، اور ایسی جگہ ہے جہاں پر معطوف عدد نہ ہو. مثلا میں کہتا ہوں لفلان علی مئتوں و درہمن، فلاں کے مجھ پر ایک سو اور ایک سو اور درہم ہے، تو لہذا معطوف علی کون، مئتن، اور معطوف کون، درہمن، وہ تو عدد نہیں ہے. تو پھر کہتے یاد رکھیے، اس صورت میں بھی ہمارے نزدیک یہ مئہ سے بھی درہم ہی مراد ہوگا، مئہ سے کیا مراد ہوگا، درہم. اور یاد رکھیے آگے آپ کو ضابطہ بتلائیں گے کہ ہمارے نزدیک ہر اس مقام پر جہاں معطوف سرے سے عدد ہے ہی نہیں، مئتوں و درہمون، معطوف کون بھائی، یہ درہمون، یہاں کوئی عدد ہے ساتھ، جہاں معطوف علیہ تو عدد ہو لیکن معطوف میں عدد نہ ہو، کوئی چیز وغیرہ ذکر ہو، تو ہمارے نزدیک ضابطہ یہ ہے کہ اگر یہ جو بعد میں چیز ذکر ہوئی، یعنی جیسے یہاں درہم ذکر ہوا، یہ درہم اگر مکیلات و موزونات میں سے ہے تو پچھلے عدد سے بھی یہی مراد ہوگا، اگر یہ مکیلات و موزونات میں سے نہیں تو پھر مئہ سے یہ مراد نہیں ہوگا. تو لہذا مئتوں و درہمون، بھائی اس مئہ سے کیا مراد ہوں گے، درہم سے کچھ آپ کو پتہ لگ رہا ہے یا نہیں، درہم کس میں سے، مکیلات میں سے، موزونات میں سے، یا ان کے علاوہ ہے؟ یاد رکھیے موزونات میں سے ہے، درہم کا باقاعدہ وزن ہوتا تھا، اسی طرح دینار کا بھی باقاعدہ وزن ہوتا، تو یہ موزونات میں سے، اور ہم نے کہا تھا کہ یہاں پر پھر ماقبل سے بھی وہی مراد ہوگا. معلوم ہوا یہ جو مئتوں و درہمون، یہ مئہ سے بھی کیا مراد ہیں، درہم ہی مراد ہیں، تو لہذا اس شخص پر کتنے درہم واجب ہوں گے، ایک سو ایک، ایک سو ایک. تو اور تو یہ مکیلات کا بھی یہی حکم، موزونات کا بھی یہی حکم، لیکن اگر بعد میں جو معطوف ذکر کیا جا رہا ہے وہ مکیلات و موزونات کی قبیل سے نہیں، مثلا وہ کہتا ہے، کوئی شخص کہتا ہے لزید علی مئۃ و ثوب،
زید کے مجھ پر 100 اور ایک کپڑا ہے. اب اس صورت میں یہ 100 نہ مکیلات میں سے ہے نہ موزونات میں سے, تو اس صورت میں یہ 100 سے بھی 100 ہی مراد ہوں ایسا نہیں ہوگا, کیونکہ یہ مکیلات اور موزونات میں سے نہیں ہے. تو لہذا اس 100 سے پھر کیا مراد, ایک کپڑا تو اس پر واجب ہو جائے گا, 100 سے کیا مراد ہے؟ کہتے ہیں اسی شخص کی طرف رجوع کیا جائے گا اور اسے پوچھا جائے گا کہ بتاؤ بھائی اس 100 سے کیا مراد ہے. تقریر سمجھ میں آ گئی؟ تو خلاصہ کلام کیا ہوا کہ جہاں عدد کے اندر معطوف میں عدد ہو ہی نہ, تو وہاں پر اگر وہ مکیلات و موزونات کی قبیل سے ہے تو ماقبل کے معطوف علی عدد سے بھی وہی چیز مراد ہوگی, اور اگر وہ مکیلات و موزونات میں سے نہیں تو پھر ماقبل کے عدد کے بارے میں اسی شخص سے پوچھا جائے گا کہ تمہاری اس سے کیا مراد ہے. جبکہ امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ان سب صورتوں میں وہی بات سب صورتوں میں اسی سے پوچھا جائے گا, سب صورتوں میں اسی سے پوچھا جائے گا. میاتوں و درہمن کہا تو ایک درہم واجب ہوگا اور میاں کے بارے میں اسے پوچھا جائے گا تمہاری کیا مراد ہے. میاتوں و ثوبن کہا تو بھی ثوب ایک کپڑا واجب ہوگا اور میاں کے بارے میں اسے پوچھا جائے گا تمہاری اس سے کیا مراد ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اس کی وجہ کیا ہے, کیوں ہم مکیلات و موزونات کے اندر کہتے ہیں کہ ماقبل سے بھی وہی چیز مراد ہے اور باقی چیزوں میں کہتے ہیں کہ وہ چیز مراد نہیں بلکہ پوچھا جائے گا اس سے؟ وجہ یہ کہ مکیلات و موزونات وہ چیزیں ہیں جو جن کے معاملات ہوتے ہیں کثرت سے اور یہ لوگوں کے ذمے بھی باقی رہتی ہیں. مکیلات و موزونات جو ہیں یہ لوگوں کے ذمے معاملات میں کثرت سے دوسروں کے ذمے باقی رہتی ہیں. مثلا آپ کا ایک ساتھی آیا آپ کے پاس کہ بھائی 10 کلو چینی مجھے چاہیے, اگلے مہینے جب میں خریدوں گا تو مجھ سے پورے 10 کلو آپ لے لینا. تو وہ لے گیا, اب اس کے ذمے کیا ہے؟ 10 کلو چینی. دیکھو وزنی چیز اس کے ذمے میں ہے, اور اسی طرح وزنی یا اسی طرح درہم و دینار ایک دوسرے کے ذمے باقی ہوتے ہیں, یہ بھی کس میں سے ہیں؟ وزنی چیزوں میں سے. تو مکیلات اور موزونات وہ چیزیں ہیں جو دوسروں کے ذمے میں باقی رہتی ہیں بھائی, عام معاملات ہوتے ہیں ان کے اور کثرت سے رہتی ہیں ایک دوسرے کے ذمے میں, لہذا ان میں ضرورت ہے کثرت استعمال کی وجہ سے کہ تخفیف کی جائے. کیونکہ تخفیف کہاں پر کی جاتی ہے؟ کثرت استعمال والے مواقع میں. تو اس وجہ سے ان میں ہم کہیں گے کہ چونکہ یہ کثیر الاستعمال ہیں تو لہذا کہنے والے نے کیا کیا, مئۃٌ و درہمٌ کہا. کہنا تو چاہیے تھا مئۃُ درہمٍ و درہمٌ, لیکن کثرت استعمال کی وجہ سے کیا کر لیا جاتا ہے؟ حذف کر لیا جاتا ہے. تو ماقبل میں درہم کو حذف کر لیا اور کہہ دیا مئۃٌ و درہمٌ بھائی. جبکہ جس وقت اس نے کپڑا بیان کیا تو یہ کپڑا یہ تو مختلف الانواع ہے, شمار کی جانے والی چیز ہے اور یہ عموماً لوگوں کے ذمے باقی نہیں رہتے. اس طرح کے معاملات بہت کم ہوتے ہیں, صرف عقد سلم میں ایسا ہوتا ہے بھائی. کس میں؟ بیع, صرف بیع سلم میں. بیع سلم وہ جس میں آپ بائے کو پیسے آج دیتے ہیں اور وہ مثلا گندم 6 مہینے بعد دے گا, اس وقت وہ گندم مل ہی نہیں رہی تو اس نے کہا 6 ماہ بعد آپ کو ملے گی بھائی, تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ عقد سلم. اس میں کپڑا یا کپڑے جیسی چیزیں اس بائے کے ذمے رہ سکتی ہیں, لیکن عقد سلم تو بہت قلیل ہوتی ہے, باقی بیعات بہت زیادہ ہیں. اس تو لہذا وہ اس میں وہ قلیل ہے تو اس میں کثرت استعمال نہیں, اور اب کثرت استعمال نہیں تو وہاں تخفیف کی بھی ضرورت نہیں. لہذا جب اس نے کہا مئۃٌ و ثوبٌ تو اگر میاں سے مراد کپڑے ہی ہوتے تو اسے پھر اس کو ذکر کرنا چاہیے تھا مئۃٌ ثوبٍ و ثوبٌ. پھر ہی سمجھ میں آئی بات, کیونکہ خفت کب کی جاتی ہے؟ کثرت استعمال. تو لہذا وہاں ضرورت ہی نہیں ہے, کثرت استعمال ہی نہیں ہے کہ اس کو میں تخفیف کی جائے بھائی. دلیل سمجھ میں آ گئی اچھی طرح؟ بتا ضرورت کثرت الکلامی, یا وہ بیان ثابت ہوگا کثرت کلام کی ضرورت کی وجہ سے. کثرت کلام کی کیا معنی؟ کثرت استعمال ہی, یعنی اس کلام کے کثرت
استعمال کی ضرورت کی بنا پر، کثرت استعمال کی وجہ سے کیا کر لیا گیا، اس کو حذف کیا گیا ہے، لہذا اس کا یہ اس کو ذکر نہیں کیا گیا، تو بھی یہ بیان کے درجے میں. اور طول عبارت ہی، یا اس کی عبارت کے طویل ہونے کی وجہ سے کہ بھئی کثرت استعمال ہے اور بار بار ذکر کریں گے بڑی لمبی عبارت ہوگی، لہذا اس کو کیا کر لیا گیا، حذف کیا گیا. تو اس وجہ سے اس کو حذف کیا گیا، چنانچہ وہ ضرورت کی بنا پر ثابت ہوگا. تو یہ جو کثرت استعمال ہے اس کا، یا طول عبارت ہونے کی وجہ سے حذف کیا گیا ہے، اس یہ جو ہے دلالت کرے گی علی ما هو المراد، کی اس سے کیا مراد ہے. کہ قوله له علی مئۃ و درہم، جیسے کسی شخص کا یہ قول کہ فلاں کے مجھ پر 100 اور 1 درہم ہے. فإن العطف جعل بیانا لأن المئۃ ایضا دراہم، بس بے شک عطف جو ہے اس کو بیان بنایا گیا کہ 100 بھی دراہم ہی ہیں، اس کو بیان بنایا گیا. ترجمے پہ نظر رکھنا، بیانن لأن المئات ایضا دراہم، کس طرح ترجمہ کریں گے، بس بے شک عطف کو بیان قرار دیا گیا اس بات کا کہ 100 بھی درہم ہی ہوں گے. فکأن قال له علی مئۃ درہم و درہم، تو گویا کہ اس نے یوں کہا کہ فلاں کے مجھ پر 100 درہم ہے اور 1 درہم ہے. مئۃ درہم و درہم، کہا تو اس نے مئۃ و درہم ہے، لیکن گویا کس طرح اس نے کہا، مئۃ درہم و درہم، یعنی معطوف علیہ میں بھی ذکر گویا کیا. وانما حذف لطول الکلام او لکثرت استعماله، اور اس کو حذف کیا گیا بھائی کلام کے لمبا ہونے یا کثرت استعمال کی وجہ سے. کما یقولون، جیسے کہتے ہیں، مئۃ و عشرۃ دراہما، مئۃ و عشرۃ، کہنا تو چاہیے تھا مئۃ درہم و عشرۃ دراہما، لیکن حذف کر لیا جاتا ہے. یریدون به ان الکل دراہم، کہ ارادہ اس کے لیے یہ کرتے ہیں کہ سارے کے سارے دراہم ہیں، یعنی مئۃ بھی اور عشرہ بھی. وَهَذَا فِيمَا يَثْبُتُ فِي الذِّمَّةِ فِي أَكْثَرِ الْمُعَامَلَاتِ، اور یہ ان چیزوں میں ہوگا جو ثابت رہتی ہیں ذمہ میں اکثر معاملات کے اندر، لوگوں کے ذمہ میں اکثر معاملات میں ثابت باقی رہتی ہیں. کل مکیل والموزون، جیسے مکیلات اور موزونات. بخلاف قوله، بخلاف کسی شخص کے اس قول کے، لہو علیہ مئتوں و صوب، اگر یوں کہتا ہے صوب لے کر آتا ہے، فَلِأَنَّ الصَّوْبَ لَا يَثْبُتُ فِي الذِّمَّةِ، بس کپڑا جو ہے وہ کسی کے ذمے میں ثابت نہیں ہوتا، یعنی کسی کے ذمے میں باقی نہیں رہتا. إِلَّا فِي السَّلَمِ، مگر کس کے اندر، بَيْعِ سَلَمِ میں. فَلَا يَكُونُ بَيَانًا، تو یہ بیان نہیں بنے گا. کس چیز کا بیان؟ لِأَنَّ الْمِئَةَ أَيْضًا أَصْوَابٌ، اس بات کا بیان کہ مئہ بھی کپڑے ہیں. فَلَا يَكُونُ بَيَانًا لِأَنَّ الْمِئَةَ أَيْضًا أَصْوَابٌ، تو یہ اس بات کا بیان نہیں بنے گا کہ 100 سے بھی کپڑے ہی مراد ہیں. بل یرجع الی القائل فی تفسیرہ، بلکہ رجوع کیا جائے گا کہنے والے کی طرف اس کی تفسیر میں. وقال الشافعی رحمہ اللہ تعالی المرجع الیہ فی تفسیر المئۃ فی جمیع المواضع، کہ رجوع کیا جائے گا اس شخص کی طرف مئہ کی تفسیر میں تمام جگہوں کے اندر، چاہے مکیلات ہو، موزونات ہو یا اور چیز ہو، سب میں اس کی طرف رجوع کریں گے کہ مئہ سے تمہاری کیا مراد ہے. فَيَجِبُ فِي الْمِثَالِ الْأَوَّلِ أَيْضًا دِرْهَمٌ، تو پس واجب ہوں گے پہلی مثال کے اندر بھی، پہلی مثال کے اندر بھی کیا واجب ہوگا ان کے نزدیک، دِرْهَمٌ، ایک تو درہم واجب ہوگا. وَمِنَ الْمِئَةِ مَا بَيَّنَهُ، اور 100 سے وہ چیز جس کو وہ بیان کرے، ایک درہم اور دوسری وہ چیز جس کو وہ بیان کرے میاں سے. وَقَدْ ذَكَرْنَا فَرْقَهُ، اور تحقیق ہم نے دونوں میں فرق ذکر کر دیا، دونوں میں کیا کیا فرق، کے مکیلات و موزونات ان میں ضرورت ہے کثرت استعمال کی وجہ سے اور دوسری چیزوں میں ضرورت نہیں ہے. بات سمجھ بھی آئی کہ نہیں؟ حاصل کلام یہ کہ اگر معطوف کے اندر بھی عدد 7 ذکر ہو، معطوف میں بھی عدد 7 ذکر ہو، الفوں و مئتوں و عشرون کتابن، تو عشرون کتابن یہاں پر بھی دیکھو عدد 7 ذکر ہے، تو اس صورت میں تو بالاتفاق سب سے کیا مراد لیں گے، وہی کتاب ہی مراد لیں گے، ما قبل والوں سے بھی. لیکن اگر معطوف میں عدد ذکر نہیں، مثلا مئۃ و درہم،
تو یہ دیکھو درہم ان کے ساتھ کوئی عدد ذکر نہیں. تو اس صورت کے اندر امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ایک درہم واجب ہوگا اور میعاد کے بارے میں اس سے پوچھا جائے گا کیا مراد ہے. ہر صورت میں اسی سے پوچھا جائے گا بھائی, چاہے مکی یہ درہم یہ ماباد والا چاہے مکیلات میں سے ہو, موزونات میں سے ہو, یا ان کے علاوہ سے. جبکہ ہمارے نزدیک اگر یہ آخر میں جو ذکر ہے معطوف جو ذکر ہے اگر یہ مکیلات و موزونات کی قبیل سے ہے تو ما قبل کے عدد سے یہی مراد لیں گے, یہی مراد ہوگا, کیونکہ یہ معاملات کثیر ہیں بھائی اور کثرت استعمال صفت کا تقاضا کرتی ہے, اس لیے اس کو حذف کر دیا گیا. لیکن اگر یہ معطوف جو ہے وہ مکیلات و موزونات کی قبیل سے نہ ہو, مثلا وہ کہتا ہے مئتوں و صوبن, تو اس صورت میں صوب نہ مکیلات میں سے نہ موزونات میں سے, لہذا مئہ سے بھی یہی صوب مراد ہو ایسا نہیں ہوگا, بلکہ اب اس سے پوچھا جائے گا کہ اس سے کیا مراد ہے. بات سمجھ میں آگئی بھائی؟ او بیان تبدیل, یا وہ کیا ہوگا بیان تبدیل ہوگا. یہ پانچویں قسم آگئی بیان کی. عطف علی قولہ بیان ضرورت, یہ عطف ہے مصنف کے قول بیان ضرورت پر. وہ نسخ فی اللغت, اور وہ عربی زبان میں نسخ کو کہتے ہیں بھائی. بیان تبدیل کسے کہتے ہیں؟ نسخ کو. قال اللہ تعالی, اللہ تعالی فرماتے ہیں وَإِذَا بَدَّلْنَا آیَةً مَكَانَ آیَةٍ, اور جس وقت ہم بدل دیں ایک آیت کی جگہ دوسری آیت. ثُمَّ قَالَ, پھر اللہ نے فرمایا ما ننسخ من آیت او ننسیہا, جو بھی کوئی آیت ہم منسوخ کر دیں او ننسیہا یا اسے بھلا دیں, جو بھی آیت ہم منسوخ کر دیں یا اسے بھلا دیں, تو اس سے بہتر یا اس کی مثل ہم نازل کر دیتے ہیں. فعلم, پس جان لیا گیا کہ انہما واحد, ان کی یہ دونوں ایک ہی چیز ہیں. بھائی بات چل رہی ہے بیان تبدیل کی. ماتن نے بتلایا کہ بیان تبدیل عربی زبان میں نسخ ہی کو کہتے ہیں, چنانچہ بھائی شارح نے بھی دلیل ذکر کر دی کہ قرآن میں اللہ ایک جگہ فرماتے ہیں وَإِذَا بَدَّلْنَا, دیکھو بَدَّلْنَا تبدیل کے لفظ کو ذکر کیا گیا, اور دوسری جگہ ذکر ہے مَا نَنْسَخْ مِنْ آیَتِن, وہاں نسخ ذکر ہے, معلوم ہو دونوں ایک ہی چیز ہیں. فَعُلِمَ أَنَّهُمَا وَاحِدٌ, بس معلوم ہوا کہ یہ دونوں ایک ہی چیز ہیں, یعنی تبدیل اور نسخ. وہ معنی بیان تبدیل, اور بیان تبدیل کا معنی یہ ہے کہ انہ بیان من وجہ و تبدیل من وجہ. ایک اعتراض کا جواب دے رہے ہیں. اعتراض یہ کہ تبدیل کا تو مطلب ہے کسی چیز کو بدل دینا. نسخ میں ایک حکم کی جگہ دوسرا حکم آ گیا, پہلا حکم کیا ہوا؟ ختم, نیا حکم آ گیا. تو یہاں تو نسخ ہے, بدلنا ہے, بیان کہاں سے ہے بھائی؟ بیان تو اسی کو کہتے ہیں نا جو پہلے کے بارے میں کیا ہو, تفصیل آ جائے. بیان تو اسی کو کہتے ہیں, یہاں بیان کہاں سے ہے؟ یہاں تو صرف تبدیل ہی ہے. تو وہ اب بتلانے لگے کس طرح بیان ہے اور یہ کس طرح تبدیل ہے. کہتے ہیں وہ معنی بیان تبدیل, اور بیان تبدیل کا معنی یہ ہے کہ انہ بیان من وجہ و تبدیل من وجہ, کہ یہ بیان ہے من وجہ اور تبدیل ہے من وجہ. بعض اعتبارات سے یہ بیان ہے اور بعض اعتبارات سے دیکھا جائے تو یہ تبدیل ہے. علامہ قال, بنا پر اس کے جو مصنف نے فرمایا وہ ہوا بیان لمدت الحکم المطلق الذي كان معلوما عند الله الا انه اطلقه فصارت ظاهره البقاء في حق البشر. بھائی دیکھیے بیان یہ کریں گے کہ ایک مثلا ایک حکم پہلے تھا, مثلا ابتداء اسلام میں شراب حلال تھی, شراب حلال تھی اور اللہ نے اس کو حلال رکھا, اس کے حرمت کا حکم نازل نہیں فرمایا. تو بظاہر یوں ہی لگتا تھا کہ شاید یہ حکم ہمیشہ اسی طرح رہے گا, لیکن پھر شراب کے حرمت کا حکم آیا تو پہلا حکم منسوخ ہو گیا. تو ہمارے اعتبار سے تو یہ منسوخ ہوا, حکم بدل گیا, تو حکم پہلا حکم منسوخ ہوا. لیکن کہتے ہیں یہ شارع یعنی اللہ کی نسبت کی طرف نسبت کرتے ہوئے یہ بیان تھا, یہ اللہ کی طرف نسبت کرتے ہوئے کیا تھا؟ بیان تھا. یعنی اللہ تو ہم تو یہ سمجھ رہے تھے یہ والا حکم ہمیشہ رہے گا,
لیکن اللہ کے علم میں تو تھا، اللہ تو جانتے تھے کہ یہ والا حکم میں نے اتنے عرصے کے بعد اس کو ختم کر کے نیا حکم میں دوں گا۔ ابتدائی اسلام کا زمانہ ہے، ایک دم سختی کے ساتھ تمام احکام نہیں آئے بلکہ بتدریج احکام آتے رہے بھائی، تاکہ بوجھ نہ بنے کسی کے لیے بھائی۔ صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ تو لہذا ہمارے اعتبار سے تو یہ تبدیل ہے، لیکن اللہ کی طرف نسبت کرتے ہوئے یہ بیان ہے، گویا اللہ کی طرف سے یہ بیان آ گیا کہ یہ جو پچھلا حکم تھا یہ آج تک تھا، بس یہ کیا تھا؟ آج تک تھا، اب یہ نیا حکم آ رہا ہے، اب وہ پچھلا نہیں ہوگا بلکہ یہ نیا حکم ہوگا بھائی۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو وہ شارع کی نسبت سے بیان ہے، ہماری نسبت سے نسخ ہے۔ شارع کی نسبت سے بیان کس طرح ہے؟ کہ اللہ کی طرف سے بیان آ گیا کہ یہ حکم اتنا تھا، اس زمانے تک تھا، اب اس کی میعاد ختم ہو گئی، اب نیا حکم ہے، اس پر عمل کرو۔ تو کہتے ہیں وہ ہوا بیان لمدت الحکم المطلق، یہ جو ہے یہ بیان تبدیل، یہ بیان ہے لمدت الحکم المطلق، حکم کی مدت کا، یہ بیان ہے حکم کی مدت، وہ حکم جو مطلق ہے، تو یہ بیان ہے اس مطلق حکم کی مدت کا، الذی کان معلوما عند اللہ، جو اللہ کے نزدیک معلوم تھا، اللہ کو تو علم تھا کہ وہ کب اس کو کیا کریں گے، کب تک کے لیے یہ حکم ہے، لیکن ہمیں تو علم نہیں تھا، ہم تو کیا سمجھ رہے تھے شاید یہ حکم ہمیشہ اسی طرح رہے گا بھائی، تو یہ اس کی مدت کو بیان کرنا ہے۔ الا انہ اطلقہ، مگر یہ کہ اللہ نے اس کو مطلق رکھا، پہلے حکم کو کیا رکھا تھا، کیا پہلے بتلایا گیا تھا کہ یہ شراب اس وقت حلال ہے اور اتنے سال تک حلال رہے گی، کیا یہ بتلایا گیا تھا؟ نہیں، پہلے مطلق رکھا گیا تھا، اس وجہ سے ہم سمجھے کہ شاید ہمیشہ کے لیے ہے۔ الا انہ اطلقہ، مگر یہ کہ شارع نے اس کو مطلق چھوڑا تھا، فصار ظاہرہ البقاء فی حق البشر، فصار ای فصار المنسوخ، فصار المنسوخ، ہو گیا وہ منسوخ، ابھی بات پوری نہیں ہوئی۔ فارا کس میں سے؟ افعال ناقصہ میں سے، یہ ایک اسم چاہتا ہے اور ایک خبر، تو منسوخ اس کا اسم، ضمیر اس کو راجع، تو وہ جو منسوخ تھا وہ ہو گیا، کیا ہوا؟ ظاہرہ البقاء فی حق البشر، اس کا ظاہر کیا ہوا؟ فی حق البشر، بقا بندوں کے حق میں، اس کا ظاہر بندوں کے حق میں بقا ہو گیا۔ توجہ سے سن لیں بھائی، فصار المنسوخ ظاہرہ البقاء فی حق البشر، یہ ظاہرہ البقاء فی حق البشر یہ پورا جملہ ہے، اور یہ سارا کے لیے خبر بن رہا ہے، یہ سارا کے لیے خبر، تو وہ جو منسوخ تھا وہ ہو گیا اس طور پر کہ اس کا ظاہر وہ بقا تھا حق البشر بندوں کے حق میں۔ بھائی مانا یہ، اللہ نے اس کو، جس کے اللہ کو تو معلوم تھا کہ اس حکم کو میں نے اس وقت جا کر منسوخ کرنا ہے اور نیا حکم نازل کرنا ہے، اس کی مدت اتنی ہے اس حکم کی، لیکن ہمیں تو یہ معلوم نہیں تھا، ہمارے اعتبار سے ہمیں تو وہ، ہم نے تو اس کو مطلق دیکھا بھائی، ہمیں تو اس کی مدت کا پتا تو مطلق رکھا تھا، اللہ نے مدت بیان نہیں کی تھی، اللہ البتہ اللہ کے علم میں تھا کہ کب تک اس کی مدت ہے، تو جب اللہ نے اس کو مطلق رکھا تو یہ جس کو اب منسوخ کیا جا رہا ہے نئے حکم کے لیے، یہ جو منسوخ ہے ہمارے حق میں کس طرح ہو گیا؟ اس کا ظاہر اسی طرح ہو گیا کہ یہ باقی رہے گا ہمیشہ کے لیے، جب یہ مطلق، جب اس کے ساتھ مدت بیان نہیں کی گئی، کیا رکھا گیا اس کو؟ مطلق رکھا گیا، تو ہمارے حق میں کیا بات ظاہر ہوئی، ہمیں کیا معلوم ہو رہا تھا اس سے کہ یہ شاید ہمیشہ رہے گا بھائی؟ صورت سمجھ میں آ گئی، معنی سمجھ میں آ گیا، یہ معنی ہے کہ الا انہ اطلقہ، مگر یہ کہ اللہ نے اس کو مطلق رکھا تھا، فصار ظاہرہ البقاء فی حق البشر، تو وہ جو منسوخ تھا اس کا ظاہر
وہ بندوں کے حق میں بقا ہوئی بھائی، اس کا ظاہر کیا ہوا کہ یہ باقی رہے گا، اس میں بقا ہوگی. کس کے حق میں یہ ہوا؟ بندوں کے حق میں اس کا ظاہر بقا بن گیا. یعنی ان اللہ تعالی اباح الخمر مثلا، یعنی اللہ تعالی نے مباح فرمایا شراب کو مثال کے طور پر، فی اول الاسلام، ابتدائی اسلام میں، وکان فی علمہ، اور یہ بات اللہ کے علم میں تھی کہ یحرمہا بعد مدت البتہ، کہ اللہ اس کو حرام قرار دے دیں گے کچھ مدت کے بعد یقینی طور پر. ولیکن لم یقل منا انی ابیح الخمر الی مدت معینت، لیکن اللہ نے ہم سے یہ نہیں فرمایا کہ میں شراب کو مباح کرتا ہوں اتنی معین مدت تک، یہ ہم سے نہیں فرمایا. بل اطلق الاباحت، بلکہ اباحت کو مطلق رکھا. فکان فی زعمنا انہ تبقى هذه الاباحۃ الى یوم القیامۃ، تو پس ہمارے گمان میں یہ تھا کہ شاید یہ اباحت جو ہے یہ باقی رہے گی قیامت کے دن تک. ثم لما جاء التحریم بعد ذلك مفاجأۃ، پھر جب اس کے بعد تحریم آ گئی، حرام قرار دیا گیا، تحریم کا معنی حرام قرار دینا، پھر اس کے بعد جب تحریم آ گئی مفاجأۃ اچانک، فکان تبدیلا فی حقنا، تو یہ ہمارے حق میں تبدیل ہوا. اگلے متن میں ہے بیانا محضا فی حق صاحب الشرع، اور بیان محض ہوا کس کے حق میں؟ صاحب شرع یعنی اللہ کے حق میں، ان کی طرف سے بیان ہے. لأنه بدل الإباحة بالحرمة، اس لیے کیونکہ اللہ نے ہمارے حق میں تبدیل، اس لیے کیونکہ اللہ نے بدل دیے اباحت کو حرمت کے ساتھ. اور بیان محض فی حق صاحب الشرع، اور یہ بیان ہے یہ صاحب شریعت کے حق میں. لمیعاد الإباحة الذي كان في علمه، اس اباحت کی مدت کو جو کہ اس کے علم میں تھی. شارع کے حق میں یہ بیان کرنا ہے اس مدت کو جو اس کے علم میں تھی، اس مدت اباحت کو جو اس کے علم میں تھی. وَقَوْنُهُ بَيَانًا فِي حَقِ اللَّهِ تَعَالَىٰ، تو اس کا بیان ہونا جو ہے وہ اللہ کے حق میں ہے. وَقَوْنُهُ تَبْدِيلًا فِي حَقِ الْبَشَرِ، اور اس کا تبدیل ہونا وہ بشر کے حق میں ہے. وَهَذَا بِمَنْزِلَةِ الْقَتْلِ، اور یہ قتل کے درجے میں ہے. اذا قتل انسان انسانا، جب کوئی انسان کسی انسان کو قتل کرے، جب کوئی انسان کیا کرے کسی انسان کو، جی، تو یہ بیان تبدیل اس قتل کے درجے میں ہے، اس قتل کی طرح ہے. اذا قتل انسان انسانا، جب کوئی انسان کسی کو قتل کرے. فانه بیان لمدت المقدره فی علم اللہ تعالی، تو بس یہ جو قتل کیا اس نے، یہ بیان ہے. لموتہ المقدرتی، اس کی اس موت کا جو مقدر تھی، فی علم اللہ تعالی، اللہ کے علم، اللہ کو تو معلوم تھا اس کی اتنی ہی مدت ہے، زندگی اتنی ہی ہے. تو یہ بیان ہوا وہ اس موت کے وقت کا جو مقدر تھی اللہ کے علم میں، جو قتل کر دیا زندگی ختم ہوئی، اور اللہ کے علم میں بھی تھا اس وقت اس کی زندگی ختم ہو جائے گی، اللہ نے مقرر ہی اتنی فرمائی تھی. تو یہ گویا کیا آ گیا؟ اللہ کی طرف سے بیان آ گیا، اس شخص کی زندگی ہم نے اتنی رکھی تھی، آج ختم ہو گئی اس کی زندگی، ہم نے رکھی اتنی تھی. لیکن تبدیل ان فی حق الناس، یہ لوگوں کے حق میں کیا ہے؟ تبدیل ہے. لئنہم یظنون، لوگ تو یہ گمان کرتے ہیں کہ انہو لو لم یقتل عاش الی مدت اخرى، اگر اسے قتل نہ کیا جاتا تو ایک دوسری مدت تک زندہ رہتا. لوگ تو یہ سمجھتے ہیں اگر یہ قاتل قتل نہ کرتا تو اس نے ابھی بھی زندہ ہونا تھا، یہ لوگ گمان کرتے ہیں، حالانکہ ایسا نہیں، اس کی زندگی تھی اتنی. ہاں، قاتل اس کے لیے ختم کرنے کا سبب بن گیا. تو لوگ یہ گمان کرتے ہیں کہ اگر اس کو قتل نہ کیا جاتا تو لعاش، یہ زندہ رہتا ہے، الی مدت اخرى، دوسری مدت تک. فقد قطع القاتل علیہ اجلہ، تو تحقیق لوگ یہ گمان کرتے ہیں لوگ کہ قاتل نے کاٹ دی اس پر اس کی مدت، یعنی اس کی عمر کیا کر دی؟ ختم کر دی. ولہذا یجب علیہ القصاص والدیت فی الدنیا والعقاب فی الاخرہ، اور اسی وجہ سے قاتل پر قصاص اور دیت واجب ہوتی ہے دنیا کے اندر، اور عقاب ہوتا ہے آخرت میں، کیونکہ لوگوں کے نزدیک، لوگوں کا تو کیا گمان ہے، اس نے اس کی زندگی ختم کر دی. تو یہ تبدیل ہے لوگوں کے حق میں، اور بیان ہے اللہ کے حق میں. وَهُوَ جَائِزٌ عِنْدَنَا بِالنَّفْسِ الَّذِي تَلَوْنَا قَبْلَ ذَلِكَ، بحث کس کی چل رہی ہے؟ بیان تبدیل کی تاریخ ذکر کر دی، اب اس کا جواز ذکر کر رہے ہیں.
کہ یہ جائز ہے، یعنی یہ جو نسخ یہ جائز ہے، اور اس کے بعد اس کا محل ذکر کریں گے کہ کس مقام پر نسخ ہو سکتا ہے اور کس مقام پر نسخ نہیں ہو، اس کے بعد اس کی شرط ذکر کریں گے، پھر اس کے بعد ناسخ کی بحث ذکر کریں گے، اور آخر میں منسوخ کی بحث ذکر کریں گے۔ تو اب یہ دوسری بات ذکر کرنے لگے ہیں، کہتے ہیں وَهُوَ جَائِزٌ عِنْدَنَا بِالنَّسْخِ الَّذِي طَلَوْنَا قَبْلَ ذَلِكَ، اور یہ نسخ یعنی یہ تبدیل یہ جائز ہے ہمارے نزدیک اس نسخ کی وجہ سے جو طلاؤنا قبل ذالکا جو تلاوت کی ہم نے اس سے پہلے۔ کون سی آیت بھائی؟ وَإِذَا بَدَّلْنَا، اور دوسری آیت کون سی تھی؟ مَا نَنسَخْ مِنْ آیَتَيْنِ، بھائی تو یہ جائز ہے ہمارے نزدیک اس نسخ کی وجہ سے جو ہم نے اس سے پہلے تلاوت کی، خلافاً للیہودی بخلاف یہود کے، لعنہم اللہ تعالیٰ ان پر اللہ کی لعنت ہو، فَإِنَّهُمْ يَقُولُونَ اس لیے کیونکہ وہ کہتے ہیں تلزم منہ صفاحت اللہ والجہل بعواقب الامور، کہ اس سے لازم آتی ہے اللہ کی ناسمجھی اور جہالت امور کے انجام سے، اس سے تو یہ سمجھ میں، اگر نسخ وہ کہتے ہیں نسخ نہیں ہو سکتا، اگر نسخ مانا جائے تو اس صورت میں یہ خالق کی طرف ناسمجھی کی نسبت کرنا لازم آئے گا، کہ معلوم ہوا خالق کو پہلے پتا نہیں تھا ایک بات کا اور پھر بعد میں کچھ چیزوں کو دیکھا تو کہ یہ حکم تو اس طرح نہیں ہونا چاہیے بلکہ اس طرح ہونا چاہیے، اور نیز اس میں خالق کی طرف جہل کی نسبت کرنا لازم آئے گی کہ خالق کو چیزوں کے انجام کا پتا نہیں کہ آگے چل کر کس طرح ہوگا، صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو وہ کہتے ہیں اس وجہ سے نسخ درست نہیں ہے، خالق کی طرف سے یہ ہو ہی نہیں سکتا۔ فَإِنَّهُمْ يَقُولُونَ، پس وہ یہ کہتے ہیں تلزم منہ کہ اس نسخ سے لازم آئے گی صفاحت اللہ اللہ کی ناسمجھی، والجہل بعواقب الامور اور جہالت بعواقب الامور چیز امور کے انجام کار سے، امور کے انجام سے جہالت لازم آئے گی۔ وَهُوَ لَا يَصْلُحُ لِلْأُلُوهِيَتِ، اور یہ الوہیت کے لائق نہیں ہے، معبود ہونے کے یہ لائق نہیں کہ یہ چیزوں کی نسبت اس کی طرف کی جائے اللہ کی طرف۔ وَغَرْضُهُمْ مِنْ ذَلِكَ، اور ان کی غرض اس سے یہ ہے، بھائی وہ یہ ویسے نہیں کہہ رہے، وہ کہہ رہے نسخ ہو ہی نہیں سکتا، دراصل ان کا مقصد اور ہے، وہ کہنا یہ چاہتے ہیں کہ ہماری شریعت یعنی یہود کی شریعت جو وہ کہہ رہے ہیں ہماری شریعت یہ کبھی بھی منسوخ نہیں ہوگی، بھائی یہ منسوخ ہو ہی نہیں سکتی، تو وہ اپنی شریعت کو تا قیامت مؤبد بنانے کے لیے یہ کہہ رہے ہیں۔ یہود نہیں مانتے نا بعد والے انبیاء کو، حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ نہیں مانتے، تو اسی وجہ سے کہ وہ کہتے ہیں ہماری شریعت مؤبد ہے ہمیشہ رہے گی، نسخ ہو ہی نہیں سکتا، اور دلیل کیا بنا رہے ہیں کہ اس صورت میں اللہ کی طرف ناسمجھی اور جہالت کی نسبت کرنا لازم آئے گا، حالانکہ اللہ کی ذات تو اسے بہت بلند ہے۔ ہم جواب دیں گے بھائی، آگے جواب بھی ذکر کریں گے کہ بھائی یہ نسخ کے اندر اللہ نے بڑے اسرار اور بڑی حکمتیں رکھی ہیں جن کو اللہ ہی جانتے ہیں پورے طور پر، البتہ ایک ظاہری بات جسے ہر ایک آسانی سے سمجھ سکتا ہے ہم بیان کر دیتے ہیں کہ بھائی بعض اوقات ایک حکم جو ہے وہ لوگوں کے لیے ایک زمانے تک کے لیے مناسب ہوتا ہے، چنانچہ اللہ اس کو پہلے نازل فرماتے ہیں، پھر اس کے بعد دوسرا حکم مناسب ہوتا ہے تو وہ اللہ نازل فرما دیتے ہیں، یہ معنی نہیں کہ اللہ کو پہلے علم ہی نہیں تھا، اللہ کو تو علم تھا، جیسے ایک ڈاکٹر بھائی طبیب کیا کرتا ہے مریض کو دیکھتا ہے اور اس کو نسخہ لکھ کر دیتا ہے، بھائی نسخہ لکھ کر دیتا ہے، ماہر ڈاکٹر ہے، اور پھر کچھ عرصے کے بعد دوبارہ مریض جاتا ہے تو وہ نسخے کو بدل دیتا ہے، تو کیا اس کا یہ معنی کہ اسے پتہ ہی نہیں کسی چیز کا؟ نہیں بھائی، وہ اپنے فن میں مہارت رکھتا ہے، اسے معلوم تھا کہ پہلے اس کو اس دوا کی ضرورت ہے اور اب اس کو دوسری دوا کی ضرورت ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ بھی مخلوق کے لیے احکام نازل فرماتے ہیں، جس زمانے میں جس حکم کی ضرورت ہوتی ہے اس کو نازل فرماتے ہیں، اور پھر اس کے بعد جب نئے حکم کی ضرورت ان کو ہوتی ہے تو اس پہلے حکم کی جگہ نیا حکم نازل فرما دیتے ہیں۔ بھائی
وغرضهم من ذلك، اور ان کی غرض اس سے، ان یہود کی غرض اس سے یہ ہے کہ اللہ تنسخ شریعت موسیٰ علیہ الصلات والسلام بشریعت احد، کہ منسوخ نہیں ہوگی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی شریعت کسی کی بھی شریعت کے ذریعے، ویکون دینہ مؤبدا، اور ان کا دین مؤبد رہے گا، ہمیشہ رہے گا، ونحن نقول، اور ہم کہتے ہیں، ان اللہ تعالی حکیم یعلم مصالح العباد وحوائجہم، کہ اللہ تعالیٰ کی ذات حکمت والی ہے، وہ جانتے ہیں لوگ بندوں کی مصلحتوں کو اور ان کی ضرورتوں کو، فَيَحْكُمُ كُلَّ يَوْمٍ عَلَى حَسَبِ عِلْمِهِ وَمَصْلَحَتِهِ، بس وہ فیصلہ، وہ حکم دیتے ہیں ہر روز اپنے علم اور اپنے مصلحت کے اعتبار سے، قَدْ طَبِيبِ يَحْكُمُ لِلْمَرِيضِ بِشُرْبِ دَوَائِن وَأَكْلِ غَذَائِنِ الْيَوْمَ، جیسے کہ طبیب جو ہے وہ حکم دیتا ہے مریض کے لیے ایک دوا کے پینے کا اور ایک غذا کے کھانے کا آج کے دن، ثم غدن بخلاف ذلک، پھر اگلے روز اس کے خلاف کا حکم دیتا ہے، فَإِنَّهُ لَا يُحْكَمُ بِصَفَاحَتِهِ، تو پس حکم نہیں لگایا جائے گا اس کے نا سمجھ ہونے کا، بَلْ هُوَ عَاقِلٌ حَاذِقٌ، بلکہ وہ سمجھدار ہے، ماہر ہے، یعطی کل یوم علی حسب ما یجد مزاجہ فیہ، وہ دیتا ہے ہر روز اسی کے اعتبار سے جو ما یجد مزاجہ فیہ، جو اس جس میں اس مریض کا مزاج پاتا ہے، یعنی جو اس مریض کے مزاج کے مطابق ہو وہ اس کو دیتا ہے ہر روز، ولم یقل من المریض، اور وہ مریض سے یہ نہیں کہتا کہ انی ابدلک غذاءً بغذاءٍ او دواءً آخرا، کہ یہ کہ میں بدلوں گا تمہاری غذا کو دوسری غذا سے، یا اس دوا کو دوسری دوا سے بعد میں بدلوں گا، یہ نہیں کہتا پہلے سے، بس پہلے ایک چیز لکھ کر دے دیتا ہے اور پھر جب وقت آتا ہے تو اس کو بدل دیتا ہے، وقد صح، اور تحقیق یہ بات صحیح طور پر ثابت ہے، یہ صحیح ہے یعنی صحیح طور پر ثابت ہے، یعنی ہمارے نزدیک بھی یہ صحیح ہے اور یہود کے نزدیک بھی صحیح، یہ اب جواب دے رہے ہیں، یہود کو جواب دیا جا رہا ہے دوست، کہ تحقیق یہ بات صحیح ہے کہ ان فی شریعت آدم علیہ الصلات والسلام کان نکاح الجزء عن حواء حلالا، کہ حضرت آدم علیہ السلام کی شریعت میں جزء کا نکاح یعنی حواء علیہ السلام کا نکاح حلال تھا، کیا تھا؟ حلال تھا، بھئی جزء اولاد جس طرح جزء ہے، اسی طرح حضرت حواء بھی حضرت آدم علیہ السلام کا جزء تھی، کہ ان کو حضرت آدم علیہ السلام کی پسلی ہی سے پیدا کیا گیا، لیکن وہ ان پر حلال تھی، چنانچہ انہی سے کیا کیا گیا، ان کا نکاح کیا گیا، وَقَذَا نِكَاحُ الْأَخَوَاتِ لِلْأَخِ حَلَالًا، اور اسی طرح بھائی بہنوں کا نکاح بھائیوں کے ساتھ یہ حلال تھا، بھئی حضرت آدم علیہ السلام کا جب نکاح ہوا حضرت حواء سے تو ان سے ہر مرتبہ ایک بیٹا اور ایک بیٹی پیدا ہوتے، وہ بیٹا اور بیٹی وہ تو آپس میں بھائی بہن، ان کا آپس میں تو نکاح حرام، لیکن اگلی مرتبہ میں پھر بھائی اور بہن پیدا ہوتے ان کا بھی آپس میں تو نکاح حرام، لیکن اس پہلے مرتبہ پیدا ہونے والے بیٹے کا نکاح بعد میں پیدا ہونے والی بیٹی سے کر دیا جاتا، اور پہلی مرتبہ پیدا ہونے والی بیٹی کا نکاح بعد میں پیدا ہونے والے بیٹے سے کر دیا جاتا، تو حالانکہ یہ کیا تھے، آپس میں بھائی بہن تھے، تو یہ حلال تھا، ثم نسخ فی شریعت نوح علیہ الصلات والسلام، پھر اس کو منسوخ کر دیا گیا حضرت نوح علیہ السلام کی شریعت میں، تو اے یہود اس بات کو تو تم بھی مانتے ہو جس طرح ہم مانتے ہیں، تم بھی اس بات کو مانتے ہو کہ پہلے یہ نکاح حلال تھے پھر بعد میں اس حکم کو منسوخ کر دیا گیا، تو پھر کس طرح تم اس بات کا انکار کرتے ہو کہ نسخ نہیں ہو سکتا، چلیے بس، ہذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.